subscribe to my channel for more videos and turn the bell notification on. सर्वेश्वर मार्ग भाले गया राक्षस रेंसा भारी राम घोला सर्वोदय
Heidenheim. مہربانی نہ ٹریفک قاضی الطاف صاحب 5 روپے انعام انعام کی بڑی مہربانی آج کی کافی فیصل پر گھٹی کیا بھائی گولی کیا بھائی بسم اللہ جی تشریف لا رہے ہیں تقریب کے مہمان نواز صاحب ملک عادی بادشاہ خان صاحب چیئرمین یونین کونسل وردوان وادیا شو شکر سر ضلع دوشاوری مہربانی سے اکبر سر بتی صاحب بتی آٹو سردار ٹی وی تحصیل کلاگان ضلع تکوا ملک راز صاحب سعید اوان ملک محمد طیب فتی تشریف لا رہے ہیں تقریب کے مہمان نواز صاحب چیئرمین ملک عادی بادشاہ خان صاحب چیئرمین یونین کونسل مرغوال وادیا شو شکر سر ضلع دوشاوری آپ نے مکمل گرفت کروا مہربانی قاضی سجاد صاحب آفیسر پاکستان اٹامک انرجی میرے کامران ریاض صاحب آفیسر پنجاب پولیس الداس والی صاحب زبیر احمد زنگر صاحب گرانا مات احمد شامل احمد منجان جبید اقبال صاحب مہربانی آؤ گے مہمان ہوا کے لے آؤ ہم سے بھائی بول لو کے جمرے آؤ گے تقریب میں مہمان نواز صاحب چیئرمین ملک ہادی بادشاہ خان صاحب چیئرمین یونین کونسل مرغوال وادیا شو شکر سر ضلع دوشاوری آج کی تقریب میں مہمان نواز صاحب والی بال گراؤنڈ ماتے خوش آمدید مہربانی ملک جہان خان نواز صاحب جنرل کونسلر پاکستان تحریک انصاف چلا جی ریفری صاحب حسن کراؤ جی سروے چادری فیصل کرے بتی جی ماشاءاللہ چادری فیصل کرائے بتی زندہ باد ضلع سنگا چیئرمین صاحب بڑی مہربانی مہربانی ملک شفیق احمد بان صاحب ہونا بھی طرف چیئرمین ملک ہادی باد سبان صاحب ہونا بھی آباد ہے 500 روپئے انعام تشریف خان ویس صاحب بھائی بہت شکریہ بڑی مہربانی مہربانی بھائیان صاحب امین صاحب ہونا بھی طرف چیئرمین ملک ہادی باد سبحان صاحب سروے چادری فیصل کرے بتی جی بہت ہو جی مہربانی ملک جہان خان نواز صاحب کونسلر پاکستان تحریک انصاف ملک محمد اشرف زندی صاحب جنرل کونسلر پاکستان تحریک انصاف ملک عارف صاحب میری مہربانی سردار فیض صاحب رئیس صاحب باؤپن شیخ محسن بتی صاحب ڈاکٹر زبیر اسلام ملک صاحب ماشاء اللہ نائب شہر علی فرد اور سید والا ضلع احمد آباد فرد صاحب زندہ باد ماما حمید الحسن صاحب الحسن گراب ٹی وی کلندری فرائم ٹی وی کی جہان ملک صاحب مہربانی کھلاڑی صاحب ذرا قائم ہو سکے پہلے پہلے گیم اللہ حامی صاحب سروس مار پہلے کیا رائٹ صاحب رائٹ صاحب ماری لاکھ ضلع سرگوڑا جی مہربانی تقریب میں مہمان نواز صاحب چیئرمین ملک ہادی باد شبان صاحب تشریف آپ نواز صاحب آئی کا شکریہ جی عدنان دانی بادری ماشاءاللہ ملک محمد طیب فتی زندہ باد مہربانی چیئرمین ملک ہادی باد شبان صاحب ہمیں بھی کر دو آپ نے محمد ہیں اپنے عزیز الرحمٰن صاحب احمد حاضری میں کردار کا انعام چیئرمین صاحب تشریف آپ نواز صاحب آئی کا شکریہ جی انکم ٹیکس والے بڑے پریشان بیٹھے ملک جلیل احمد عوان صاحب ملک شکیل صاحب چادری شکیل اسد صاحب چیئرمین یانگ لابز لاہور جی مہربانی ڈاکٹر تقیر اسلم عوان صاحب رئیس صاحب غلام عالم خان آل ملک رابطے
عليك يا رب وعليك راس سيد الرب. هاي يا هون هاي تغيير فشل يا هون ما صدق يا رب وعليك راس سيد الرب. مهماني هدي ملك محمد افتخار صاحب عبرا هدي ملك كرم ديشاب جواش بانان والي بالگرانا ما تو خوش امدود افضل سگرت اور اندلشاب بھائی افتران سارے نشمین ان لکھو سگرت کوئی نہیں ہاں ہاں جابی شامی لونا آو بنونا صاحب لگے آو لگے آو دی لگے آو ملک محمد افتخار صاحب صاحب سراج الحق پتواری صاحب ضلع میانوالی سردار دار صاحب رئیس صاحب کاپٹن ماما حمید الحسن صاحب شیخ محسن غتی صاحب غتیا تو سونی بھی مہربانی ملک سلطان صاحب ہمراہ ملک محمد افتخار صاحب گوا سے بانر والی بال بہمرا ملک ناصر صاحب آپ نوشہرہ بابیا سو سکے صاحب میرا خوشاب جی مہربانی محمد خاص صاحب پاکستان اقوام کنندی خوش آمدید احمدانی سہراج صاحب سہراج صاحب جاگو ہاں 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 جی لونانی لونانی ہاں جو چاندری فیصل پورا بھتی چاندری شانی لونا آمد سے جاسر آجی Subscribe to my channel for more videos and turn the bell notification on.